अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मलका सबा और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जानवरों की बोली समझने और कलाम करने की काबिलियत अता की थी, और इस नबी की तरबियत पाने से एक हुदहुद इस काबिल हो गया था कि दूसरे मुल्कों की खबरें हज़रत सुलेमान को देता था। हुदहुद ने सुलेमान को कहा, मुझे एक ऐसी चीज़ का इल्म हुआ जिसकी खबर आपको नहीं, और मैं मुल्क के सबा से एक सच्ची खबर लाया हूँ। उसने कहा कि यमन के इलाकों के एक इलाका सबा बादशाहों का जिक्र करके कहा कि अब वहाँ हुकूमत एक औरत की है, क्योंकि पहले बादशाह की नरीना औलाद नहीं थी, तो लोगों ने उसकी बेटी को बादशाह बना लिया। रवायत है, सबा के बादशाह के बाद एक मर्द को ताज शाही पहना दिया गया, जिससे इलाके में फसाद पैदा हो गया। बादशाह की बेटी ने उसको निकाह का पैगाम दिया तो उसने शादी कर ली। जब उसके पास आया तो उसने शराब पिला के नशे की हालत में उसका सर काट कर दरवाजे पर लटका दिया। लोग उसके पास आए और उसे अपनी मलका बना लिया। इस औरत का बाप, मलका बल्कीस का बाप, बहुत बड़ा बादशाह था। उसने अहले यमन की किसी औरत से निकाह न किया। कहा जाता है उसने जिन्नों की एक औरत से शादी की, उससे उसकी एक बच्ची पैदा हुई। उसे बल्कीस कहा जाता है, और मुल्क सबा की मलका बल्कीस, ये मलका बल्कीस का जिक्र है कि वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर कैसे ईमान लाए। हज़रत सुलेमान जो थे, ये किस्से कहानियाँ नहीं, बल्कि आपने सबक सीखना है कि कैसे वो ऑर्गेनाइज करते थे हर चीज़ को। हज़रत सुलेमान ने हर परिंदों की, जानवरों की, सबकी दर्जा बंदी की हुई थी। जब उन्होंने परिंदों का जायज़ा लिया तो कहने लगे, मुझे हुदहुद नज़र नहीं आया, कहाँ गायब हो गया। मैं उसे सख्त सज़ा दूंगा या ज़िबा कर डालूंगा, या मेरे सामने वो अपने कसूर की सही दलील पेश करेगा। ये सूरत नमल की आयत का तर्जमा है। थोड़ी ही देर हुई, हुदहुद आ मौजूद हुआ और कहने लगा, मैं आपके पास शहर सबा से ऐसी खबर लाया हूँ। मैंने एक औरत देखी है, उन लोगों पर बादशाहत करती है, और हर चीज़ उसको अल्लाह ने अता की है। उसका एक बड़ा तख्त है, मैंने देखा है, और वो इस कौम और उसकी कौम सूरज को सजदा करती है। हज़रत सुलेमान ने कहा, हम देखेंगे। तूने सच कहा है कि तू झूठा है। मेरा ये ख़त ले जा और उसकी तरफ डाल दे, फिर उनके पास से दूर हो जा और देखे वो क्या जवाब देते हैं। मलका ने दरबार वालों को कहा, मेरी तरफ एक नामी ग्रामी डाला गया है, वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से है, और उसका मज़मून ये है, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। मुझसे सरकशी ना करो, मती और फर्माबरदार होकर मेरे पास चले आओ। ख़त सुनाकर कहने लगी कि ए मेरे अहले दरबार, इस मामले में मुझे मशवरा दो। वो बोले, हम बड़े ज़ोरावर और जंगजू हैं, आप हमें हुक्म दें। मलका ने कहा, बादशाह जब किसी शहर में दाखिल होते हैं तो उसको तबाह करते हैं और वहाँ के इज्जत वाले लोगों को जलील करते हैं, और ये भी ऐसे ही करेंगे। मैं कुछ तहाइफ भेजती हूँ, फिर देखती हूँ कि कासिद क्या जवाब लाते हैं। जब कासिद, मलकाए बल्कीस के कासिद, जब सुलेमान अलैहिस्सलाम के पहुँचे तो हज़रत सुलेमान ने कहा, तुम मेरी माल से मदद करना चाहते हो? जो कुछ अल्लाह ने मुझे अता किया है, तुम्हें तो इसका अश्र अशीर भी अता नहीं किया गया। उनके पास वापस जाओ, और हम उन पर ऐसे लश्कर से हमला करेंगे जिसके मुकाबले में उनकी ताकत ना होगी। जब मलका के सफ़ीर बहुत से तहाइफ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए तो आपने कहा कि मलका ने मेरे पैगाम का मकसद नहीं समझा। तुम नहीं देखते कि अल्लाह ने मुझे कितनी नेमतों से नवाजा है। ये तोहफे वापस ले जाओ और अपने मलका से कहो, अगर मेरे पैगाम की तामील ना की तो मैं अज़ीम शान लश्कर लेकर हमला
کریں گے اور وہاں سے بھی عزت کر دیں گے۔ جب قاصد سلیمان کا پیغام لے کر ملکہ کے پاس گئے تو اس نے یہی مناسب سمجھا کہ خود کو سلیمان کی خدمت میں حاضر ہو جائے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس کی روانگی کا علم ہوا تو حضرت سلیمان نے کہا، اے دربار والو، کوئی تم میں ایسا ہے کہ قبل اس کے کہ وہ لوگ فرما بردار ہو کر ہمارے پاس آئیں، ملکہ کا تخت میرے پاس لے آؤ۔ اس کا بھی بہت عظیم الشان تخت تھا، اس کی بڑی ہی خوبصورتی اور وہ مذکور ہے۔ جنات میں ایک نے کہا، قبل اس کے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں میں آپ کے پاس لا حاضر کرتا ہوں، انی علیہ لقوی امین، کہ میں طاقت والا بھی ہوں اور امین ہوں۔ ایک شخص جس کو کتاب کا علم تھا اس کہنے کہ میں آپ کی آنکھ جھپکنے سے پہلے اسے حاضر کیا جاتا ہوں۔ جب سلیمان علیہ السلام نے تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو کہا، ھذا من فضل ربی، یہ تمام نعمتیں مجھے اللہ کی طرف سے عطا ہوئی ہیں اور اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میں کتنا اس کا شکر گزار بندہ ہوں۔ انا اخلصناہم بخالصۃ ذکر الدار، اللہ نے خالص کر دیا تھا ان کو صرف آخرت کے ذکر سے، یعنی جتنے بھی جو انبیاء اولیاء تھے انہوں نے اپنی زندگی کو صرف آخرت کے لیے خاص کیا ہوا تھا۔ تو پھر جو آپ نے ملکہ بلقیس جو تھی وہ آ گئی تو حضرت سلیمان نے اللہ عز و جل نے اس سے دین کی دعوت دی اور اس کو سورج کی پرستش سے منع کیا۔ تو اس کا جواب اتنا پیارا ہے قرآن پاک میں، وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِن دُونِ اللَّهِ إِنَّهَا كَانَتْ مِنَ الْكَافِرِينَ، کہ میں تو اس وقت تک کافر تھی کیونکہ میں کافر قوم میں پیدا ہوئی تھی۔ کافر جو تھے کافر قوم میں پیدا ہوئی تو میں بھی کافر تھی، اور وہ سورج کی پوجا کرتے تھے تو میں بھی سورج کی پوجا کرتی تھی۔ پھر آپ نے اسے کہا کہ قِیلَ لَهَا، اسے کہا گیا ادخلی الصرح، کہ آپ میرے محل میں چلیں۔ فلما رأته، جب اس نے دیکھا محل کو، حسبته لجة، اس نے خیال کیا کہ گہرا پانی ہے۔ وکشفت عن ساقها، تو اس نے اپنی پنڈلیاں کھول دی، یعنی اپنی شلوار کے پائچے اوپر کر لیے۔ قال، حضرت سلیمان نے کہا، انہ صرح، یہ میرا محل ہے، ممرد من قواریر، اور یہ اس میں شیشے جڑے ہوئے ہیں، یعنی شیشے اتنے قیمتی شیشے تھے کہ ایسا لگا اسے جیسے شفاف پانی۔ قالت رب انی ظلمت نفسی واسلمت مع سلیمان، وہ کہنے لگی، اے رب، میں نے ظلم کیا اپنی جان پر اور میں اسلام لے آئی سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی حاضری میں فرما بردار ہو کر۔ وہ کیوں ایمان لائی تھی؟ پہلی چیز وہ خط تھا جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے، جو عام بادشاہوں کے طریقے سے ہٹ کر تھا اور اللہ رحمان اور رحیم کے نام سے شروع کیا گیا تھا۔ دوسری چیز اس کو یہ چیز کہ بیش قیمتی ہدیوں کا رد کر دینا، ملکہ کو اندازہ ہوا یہ بادشاہ کسی اور طرز کا ہے۔ تیسری، ملکہ کے قاصدوں نے بتایا، یعنی سفیروں نے بتایا کہ جب ہم اس شہر میں داخل ہوئے تو ملکہ نے اپنے تمام سفیروں کو بہت قیمتی زیورات، قیمتی کپڑے، عورتوں کو 500 اور لشکر بھیجا۔ ادھر حضرت ہدہد نے دی کہ ملکہ کے سفیر جو ہیں وہ آ رہے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کو حکم دیا ساری جو سڑکیں ہیں چاندی کی، درخت سونے کے سجا دیا جائے اس شہر کو۔ جب وہ حیران ہوئے تو انہیں شرمندگی ہوئی، اور پھر جب وہ حضرت کہ ہم تو بالکل، ہماری تو کوئی حیثیت ہی نہیں، جب انہوں نے حضرت سلیمان کی متقانہ زندگی اور ہر قدم پر اللہ کا شکر اور حسن اخلاق دیکھا تو اس سے جو تھی، جب انہوں نے بتایا ملکہ کو تو وہ بہت متاثر ہوئی۔ تیسرے، جب اس نے دیکھا کہ عظیم الشان تخت کا بیت المقدس میں پہنچ جانا، اپنا تخت وہاں دیکھ کر وہ حیران ہو گئی، اور اسے معلوم ہوا ملکہ کو کہ اس شخص کی پشت پناہی پر اللہ کی طاقت ہے۔ اب آخری چیز کہ جو شخص اس قدر شاندار محل میں رہتا ہے وہ کس قدر غرور نفس سے پاک ہے، کتنا خدا ترس اور نیک نفس ہے، اور کس طرح بات بات پر اس کا سر اللہ کے آگے شکر گزاری میں جھک جاتا ہے۔ اس کی زندگی دنیا کی زندگی سے مختلف ہے۔
اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔